كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام وتحية والكرام على نبينا المعيد ورسولنا المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب العالمين نبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنته الدائمة على أعدائهم ومعاندهم وظالمهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم وشاكين في مجمعين أما بعد فقد قال تبارك وتعالى في القرآن الكريم فرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فهو مؤمن أولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب صلاة محمد وآل محمد عزیزان گرامی قدر معزز سامعین کرام اسلام میں خواتین کا کردار اس عنوان سے ہماری آج کی تیسری گفتگو دو روز آپ کی خدمت میں ہم نے صدیقہ طاہرہ جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا تذکرہ کیا اور آج آپ کی خدمت میں شہزادی دو عالمیان جناب فاطم الزہرا سلام اللہ علیہا کے تذکرے کو پیش کرنا ہے عزیزان گرامی دین اسلام وہ دین ہے جس نے ہمیشہ سے جو حقوق جو رائٹس مردوں کو عطا کیے ہے وہی عورتوں کو بھی عطا کیا ہے اسی لیے قرآن کہہ رہا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى کوئی بھی نیک کام کرے چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو فہو مومن وہ مومن شمار کیا جاتا ہے اولئک یدخلون الجنہ اور وہ جنت میں داخل کر دیا جائے گا یرزقون فیہا بغیر حساب اور جنت میں بغیر حساب کے اسے رزق عطا کر دیا جائے گا یعنی جو جزا مرد کو دی جائے گی وہی عورت کو دی جائے گی جب رسول اسلام مبعوث پر رسالت نہیں ہوئے تھے اور دین اسلام کی تبلیغ کا کام شروع کر دیا تھا تو جہاں بہت سی مشکلات تھی بہت سی مصیبتیں تھیں انہی مشکلات میں ایک اہم ترین مشکل یہ تھی کہ اس زمانے میں لڑکیوں کو شرم ننگ و آر کا ذریعہ سمجھا جاتا تھا اور اگر کسی کے یہاں لڑکی پیدا ہو جائے تو اسے برا مانا جاتا تھا نتیجہ باپ اس شرمندگی کو برداشت نہیں کر پاتا تھا اور اپنی بیٹی کو زندہ درگور زمین میں دفن کر دیا کرتا تھا ہے نہیں جانے گیا اور یہ ایک حقیقت ہے آپ نے بارہ سنا ہے اور آپ سنتے بھی رہتے ہیں البتہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کام اس زمانے میں ہوتا تھا آج کے زمانے میں نہیں ہوتا آج بھی وہ کام ہوتا ہے بس طریقہ بدل گیا ہے ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ ترقی کے ساتھ ساتھ طریقہ کار تبدیل ہو گیا ہے ورنہ حقیقت تو آج بھی وہی ہے کل بھی بچیاں زندہ ماری جاتی تھی آج بھی زندہ مار دی جاتی ہے کل زمین میں دفن کر کے ماری جاتی تھی آج پیٹ ہی میں مار دی جاتی ہے نہیں جانے گیا لیکن خیر گفتگو آپ دیکھیں ایسے عالم میں رسول نے قدم رکھا جہاں لڑکیوں کو زندہ درگور کیا جا رہا ہے بچیوں کو دفن کیا جا رہا ہے ایسے عالم میں رسول مقبول آئے اور رسول نے بیٹی اور لڑکی کا احترام کرنا سکھایا اور حدیثیں پیش کی اسلام کے نظریات بتلائے اور کیا کہا پروردگار عالم اگر کسی باپ کو تین بیٹیاں عطا کرے تین لڑکیاں عطا کرے تو میں ضمانت لیتا ہوں اس شخص کے جنت میں جانے کی اس کے بعد ایک مقام پر ارشاد فرمایا اگر پروردگار عالم کسی باپ کو بیٹی عطا کرے
تو بیٹی اپنے باپ کے لیے رحمت ہوا کرتی ہے. اب غور کر رہے ہیں, تو بیٹی باپ کے لیے رحمت ہے. آپ دیکھیں ہر عورت مل جل کے صلاۃ پہ محمد وآل محمد. ہر عورت اپنی زندگی میں تین مرحلوں سے گزرتی ہے. پہلے مرحلے میں وہ کسی کی بیٹی ہوتی ہے, دوسرے مرحلے میں کسی کی زوجہ بن جاتی ہے, اور تیسرے مرحلے میں کسی کی ماں قرار پاتی ہے. اسلام آیا, نام تو اسلام کا نہیں ہے لیکن رسول کار اسلام انجام دے رہے ہیں. تو پہلے مرحلے میں رسول نے ارشاد فرمایا اگر یہ کسی کی بیٹی ہے تو باپ کے لیے رحمت بنا کر بھیجی جاتی ہے, اور جب یہ دوسرے مرحلے میں پہنچتی ہے یعنی کسی کی زوجہ بن جاتی ہے نہیں, اب اسلام آ کے کہتا ہے من تزوجا نصف حرذ دینہ, جس شخص نے شادی کر لی اس نے اپنے آدھے دین کو آدھے ایمان کو محفوظ کر لیا ہے. آپ غور کر رہے ہیں, تو پہلے مرحلے میں جب یہ کسی کی بیٹی تھی تو رسول نے آ کر کہا کہ اگر بیٹی ہے تو اپنے باپ کے لیے رحمت ہے. دوسرے مرحلے میں پہنچی تو دین اسلام نے آگے کہا من تزوجا حرذا نصف دینا یا ایمانا, گویا اس نے اپنے آدھے ایمان کو محفوظ کر لیا ہے. تو پہلے مرحلے میں تھی تو باپ کے لیے رحمت, دوسرے مرحلے میں پہنچی تو شوہر کے نصف ایمان کی ذمہ دار قرار پائی, اور جب تیسرے مرحلے میں قدم رکھا تو اسلام نے آ کر آواز دی الجنت تحت الاقدام امہات, جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے رکھ دی گئی ہے. تو ہر عورت جب تین مرحلوں کو طے کر رہی ہے تو ہر مرحلے کے لیے اسلام نے اسے عظمت عطا کی. بیٹی ہے تو باپ کے لیے رحمت, زوجہ بن جائے تو شوہر کے نصف ایمان کی ذمہ دار, اور ماں بن جائے تو بچوں کی جنت اس کے قدموں کے نیچے. یہ عام ماؤں کا تذکرہ ہے, لیکن اگر شہزادی کی عظمتوں کا اندازہ لگایا جائے تو اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. آپ محسوس کیجئے فاطمہ رحمت بن کے آئی تو ایسے باپ کے لیے جس کے لیے قرآن کہہ رہا ہے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. اے محمد ہم نے تمہیں پوری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. میں نے کہا تھا بیٹی ہے تو باپ کے لیے رحمت ہے, شہزادی رحمت بن کے آئی تو ایسے باپ کے لیے جو کائنات کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا ہے. اس کے بعد جب دوسرے مرحلے میں شہزادی پہنچی تو جب زوجہ بنتی ہے تو اسلام کہتا ہے کہ شوہر کے نصف ایمان کی ذمہ دار قرار پاتی ہے. ہزاروں سلام و شہزادی کی عظمتوں پر کہ شہزادی زوجہ بن کے آئی بھی تو ایسے شوہر کے لیے جن کے لیے رسول بارہ کہتے دکھائی دیے برر الایمان الی کل کفر, میں کل ایمان کو کل کفر کے مقابلے میں بھیج رہا ہوں. تو زوجہ بن کے آئی تو ایسے شوہر کے لیے جو خود کل ایمان بنا ہوا ہے. رحمت بنی تو ایسے باپ کے لیے جو کائنات کے لیے رحمت للعالمین, زوجہ بنی تو ایسے شوہر کی ایمان کی ذمہ دار قرار پائی جو شوہر خود کل ایمان ہے. اور جب تیسرے مرحلے میں پہنچے تو کیا کہتا ہے اسلام کے الجنت تحت الاقدام امہات, جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے. شہزادی کی عظمتوں کو سلام, جنت لے کر آئی تو ایسے بچوں کی جنت جن کے لیے رسول ارشاد فرما رہے ہیں الحسن والحسین سیدا شباب آل الجنہ, کہ حسن اور حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. تو جنت لائی تو ایسے بچوں کی جو جوانان جنت کے سردار ہیں. آج کا تذکرہ اسی شہزادی سے منسوب ہے کہ شہزادی کی سیرت دیکھیں اور کون سی خدمتیں شہزادی نے دین اسلام کے لیے انجام دی. میں اس خدمت کو پیش کرنے سے پہلے شہزادی کی سیرت کا ایک گوشہ پیش کروں تاکہ اس منزل تک پہنچ جاؤں کہ اسلام کی عظیم خدمتیں آپ کے حوالے کر سکوں جو شہزادی نے پیش کی تھی. اب دیکھیں تاریخ کہتی ہے ایک وقت مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر میں
بیت الشرف میں داخل ہوئے. جیسے گھر میں داخل ہوئے تو کیا دیکھا؟ گود میں شہزادی کے امام حسین گریا کر رہے ہیں اور ایک گوشے میں گھر کے کونے میں بیٹھے ہوئے امام حسن رو رہے ہیں. ایک مرتبہ امام علی نے سوال کیا، بنت رسول ماجرا کیا ہے؟ آغوش میں حسین گریا کر رہے ہیں، گھر کے گوشے میں بیٹھے ہوئے حسن آنسو بہا رہے ہیں. شہزادی کہتی ہے، ابو الحسن کیا آپ کو نہیں پتا، آج تیسرا دن ہو گیا ہے میرے بچوں نے صحیح سے کھانا نہیں کھایا. آپ غور کرے جانے، تیسرا دن ہو گیا میرے بچوں نے صحیح سے کھانا نہیں کھایا. پتا ہے کیا ہوا؟ امام علی کے قدم جو آگے کی طرف بڑھ رہے تھے وہ پیچھے کی طرف اٹھنے لگے اور مولا کائنات اپنے گھر سے باہر نکلے. تاریخ کہتی ہے گرمی کا زمانہ ہے، شدت کی دھوپ ہے، زوال کا وقت ہے. علی گھر سے باہر نکل آئے اور بازار کی طرف گئے. بازار جانے کے بعد امام علی ایک یہودی کی دکان پر پہنچے اور یہودی سے چند درہم قرض لیا، اور قرض لینے کے بعد اب بازار میں چل رہے ہیں کہ چل کر کچھ چیزیں خریدیں اور بچوں کے لیے غذا فراہم کریں، بچوں کا کھانا آمادہ کریں. اب یہ رقم لی اور امام علی ابھی چل ہی رہے کہ کچھ سامان خریدے، کیا دیکھا؟ سامنے سے جناب مقداد آ رہے ہیں. عالم یہ ہے سر کے بال کھلے ہوئے پریشان ہیں، گریبان کے بٹن چاک ہے. ایک مرتبہ جیسے جناب مقداد قریب آئے، جناب مقداد نے سلام کیا اور چاہتے ہیں کہ آہستہ سے مولا کے قریب سے گزر جائے. مولا نے کہا، مقداد کیا بات ہے، بڑی آہستہ سے گزر جانا چاہتے ہو؟ کہا مولا نہیں، کچھ کام تھا لہذا تشریف لے جا رہا تھا. خیر مولا تو خیر مولا ہی ہوتے ہیں. مولا نے کہا، مقداد کوئی کام سے جا رہے تھے یا کوئی بات چھپانا چاہ رہے تھے؟ اب غور کیجیے جناب گرامی، کون سی چیز ہے جو علم امامت میں نہیں ہوا کرتی؟ وہ تو اور بات ہے کہ ہر وقت اعجاز امامت کا استعمال نہیں کیا جاتا. کہا مقداد کسی کام سے جا رہے ہو یا کسی بات کو چھپا رہے ہو؟ کہا مولا کیا بیان کروں، کون سی چیز ہے جو آپ کے علم لدنی میں پائی نہیں جاتی؟ ہے نہیں جان گامی، اور حقیقت بھی ہے، یہ کون سی چیز ہے جو مولا کائنات کے علم میں پائی نہ جاتی ہو؟ ہے کوئی چیز ایسی؟ نہیں نہ جانے گرامی. آپ دیکھیں ایک حدیث ہمارے یہاں مولا کی پیش کی جاتی ہے کہ مولا نے کہا تھا کہ میں زمین سے زیادہ آسمان کے راستوں سے واقف ہوں. سنا ہے نا آپ نے؟ اس کی توضیح پیش کی جاتی ہے کہ مولا زمین سے زیادہ آسمان کے راستوں سے واقف تھے. اگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مولا کو زمین کے راستوں کا کم علم تھا، آسمان کے راستوں کا زیادہ علم تھا، بلکہ فلسفہ کچھ اور ہے. دیکھیں ایک میں مثال دیتا ہوں، شاید یہ بات میں پہنچا جاؤں. ایک بس اپنے اسٹاپ پر کھڑی ہوئی، ٹھیک ہے، جیسے بس کھڑی ہوئی اس بس میں ایک ڈاکٹر بھی بیٹھا ہوا تھا، ایک کتاب بیچنے والا اوپر چڑھا، اور جیسے ٹرین وغیرہ میں بیچتے ہیں سامان بیچ رہا تھا، اور بیچتے بیچتے کہنے لگا، چھوٹی سی کتاب ہے 10 روپے کی، اس میں سب کچھ موجود ہے، حتیٰ کہ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ بچہ کس مہینے میں زیادہ روتا ہے، فروری میں کم کیوں روتا ہے، اور ایسا اور ویسا. اس نے اپنا بولنا شروع کیا. ڈاکٹر صاحب نے سنا کہ ایسا بھی ہے کہ بچہ کسی مہینے میں زیادہ روتا ہے اور کسی مہینے میں کم روتا ہے. اب غور کرے جان گیا میں، ایک مرتبہ ڈاکٹر صاحب نے 10 روپے نکالے اور کتاب بیچنے والے کے ہاتھ میں رکھ دیے، کہ لاؤ کتاب. اس نے ڈاکٹر صاحب کو کتاب دی. اب یہ بیچ ہی رہا ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے پوری کتاب کے ورق پلٹ کے دیکھ دیے، ایسا تو کہیں بھی نہیں لکھا ہوا ہے کہ بچہ فروری میں کم کیوں روتا ہے، دوسرے مہینوں میں زیادہ کیوں روتا ہے. جب پریشان ہوئے تو کتاب والے کو بلایا، بولے یہاں تم تو کہہ رہے تھے کہ اس میں لکھا ہے بچہ فروری میں کم کیوں روتا ہے اور فلاں مہینے میں زیادہ کیوں روتا ہے، کہاں لکھا ہے بتاؤ؟ اس نے کتاب کھولا،
کھول کر فروری کا مہینہ نکالا، نکال کے کہتا ڈاکٹر صاحب فروری کے مہینے میں دن ہی کم ہوتے ہیں تو بچہ زیادہ روئے گا کیسے؟ میں اپنی بات مثال کے ذریعے سے ہنستے ہنستے پہنچا چکا. عزیزان گرامی، مولا کا یہ کہنا کہ میں زمین سے زیادہ آسمان کے راستوں سے واقف ہوں، اس کا مطلب قطن یہ نہیں ہے کہ علم علی میں کمی ہے. علی زمین کے راستوں کو کم جانتے ہیں، آسمان کے راستوں کو زیادہ جانتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ زمین میں راستے ہی کم ہے، آسمان کی وسعت زیادہ ہے. اب غور کر جانے جامی، زمین میں راستے ہی کم ہیں، آسمان کی وسعتیں زیادہ ہیں. لہذا مولا نے کہا تھا میں زمین سے زیادہ آسمان کے راستوں سے واقف ہوں، چونکہ وہاں فروری میں دن کم تھے، زمین میں وسعتیں کم ہیں، لہذا کم جانتے ہیں. اور ہوتی تو مولا اسے بھی جانتے. اب غور کر رہے. خیر، جناب مقداد نے کہا مولا آپ سے کیا چھپانا، ساری باتیں آپ کے علم میں ہیں. کہ مقداد بات تو تمہاری صحیح ہے، لیکن میں تمہارے منہ سے سننا چاہتا ہوں ماجرا کیا ہے. مقداد نے کہا مولا رہنے دیجئے، سن کے آپ کیا کریں گے. کہا کیوں نہیں، جناب مقداد انکار کر رہے ہیں، مولا اصرار کر رہے ہیں، مقداد انکار کرتے ہیں. جب دو تین بار جناب مقداد نے انکار کیا تب مولا بول پڑے، مقداد یہ بتاؤ اپنی مشکل کو اپنے مولا سے نہ بتاؤ گے تو کس سے بیان کرو گے. عزیزان گرامی، یہی رک کے ایک جملہ آپ کی خدمت میں کہہ دوں، سیرت جناب مقداد یہ بتا رہی ہے کہ علی کے چاہنے والوں کا عالم یہ ہوتا ہے کہ اپنی مشکل کو یا مولا سے بیان کرتے ہیں یا خدا مولا سے بیان کرتے ہیں، کبھی اس کے اس کے سامنے پیش نہیں کرتے، اس سے اس سے بیان نہیں کرتے. جب بھی بیان کریں گے یا مولا کے سامنے بیان کریں گے یا اللہ کے سامنے بیان کریں گے. کم اقدار ماجرا کیا ہے، کم مولا کیا کہنے. آج تیسرا دن نمودار ہو گیا، میرے بچوں نے صحیح سے کھانا نہیں کھایا ہے. اللہ اکبر، جو کردار مولا کا ہے وہی کردار جناب مقداد کا بھی ہے. اب اہم ترین مرحلہ ہے، دلوں پہ ہاتھ رکھ کے سنیے گا. ہونا کیا چاہیے تھا، مولا کے بچے بھی تو بھوکے تھے، امام حسن اور امام حسین کو تڑپتا دیکھ کر آ رہے تھے، اور ادھر جناب مقداد کی مشکل ہے، مشکل کشا جیسا مولا سامنے کھڑا ہوا ہے. کرے تو کیا کرے، مولا نے جیب سے درہم نکالے جناب مقداد کے ہاتھوں میں دیا، کہ مقداد یہ لو اور جاؤ اپنے بچوں کی غذا فراہم کر دو. پڑھ دینا بہت آسان اور سن لینا اس سے بھی آسان، لیکن بہت بڑا مرحلہ ہوتا ہے جب انسان اپنے نفس پر دوسرے کے نفس کو مقدم کر دے. بھوک کی بات ہے، درہم دینے کا مسئلہ ہے، تبرک بٹ رہا ہونا تو ہمارے اندر اتنا صبر پیدا نہیں ہوتا کہ ہم اپنے سے پہلے کسی اور کو لے لینے دے. ایک بزرگ آ جائے تو ہم اس کا احترام نہیں کرتے کہ بھئی ضعیف ہے، گر جائے گا، چل نہیں پائے گا، لو آپ لے لو. ہم ایک چھوٹا سا تبرک جو ہے وہ اپنے سے پہلے کسی کو اور نہیں لینے دینا چاہتے، چاہے جائے کہ کئی درہم ایسے عالم میں عطا کرے جب اپنے بچے خود تڑپتے ہوئے دیکھ رہے ہو. وہ تو کردار علی کا کمال تھا کہ امام علی نے وہ رقم جناب مقداد کے حوالے کر دی. یہیں رک کے ایک جملہ آپ کی خدمت میں کہوں، اور شاید یہی آج کی مجلس کا اہم ترین پیغام بن جائے گا. آپ دیکھیے، انسانی فطرت میں، انسانی نیچر میں دو جذبے ہوا کرتے ہیں، ایک جذبہ لے لینے کا جذبہ، ایک جذبہ دے دینے کا جذبہ. دو جذبے، ایک لینے والا جذبہ اور ایک دینے والا جذبہ. جب انسان کا لینے والا جذبہ بھڑکتا ہے، لینے والا جذبہ دینے والے جذبے پر غالب آتا ہے، تو لڑائیاں ہوتی ہے، اختلاف ہوتے ہیں، چلا پکار ہوتی ہے، فساد ہوتے ہیں، مارا پیٹی ہوتی ہے. کب؟ جب لینے والا جذبہ بھڑکے گا. لیکن اگر اس کے مقابلے میں دینے والا جذبہ بھڑک جائے تو پھر نہ لڑائیاں ہوگی، نہ جھگڑے ہوں گے، نہ فساد ہوں گے، بلکہ امن، سکون، شانتی رہے گی. یعنی جانے گرامی، جھگڑا جب بھی ہوتا ہے لے لینے کی بنا پر ہوتا ہے، دے دینے کی بنا پر نہیں ہوتا. آپ بات غور کر رہے ہیں، میں مثال دوں، شاید میری بات زیادہ آسانی سے پہنچے. فرض کیجئے
الحمدللہ نظر علی میں اب تو بہت بڑی وسعتیں ہو گئی، ہزاروں کا مجمع مثلا نظر علی میں ایک مجلس کو سن رہا ہے. اس کے بعد مجلس تمام ہوئی، تبرک کے تقسیم کرنے کی نوبت آئی، ایک آدمی کو آپ نے دروازے پر کھڑا کر دیا، تبرک تقسیم کر رہا ہے، ہزاروں کا مجمع ایک ہی دروازے سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے، پتہ ہے کیا ہوگا؟ چلا پکار، شور شرابہ، ارے بھائی دیکھ کے نہیں چل سکتے کیا؟ ارے سامنے بچہ ہے گر جائے گا، ارے ضعیف کا تو خیال کر لیا ہوتا. یہ آوازیں، یہ چلا پکار، یہ شور اور یہ غوغا. اس کے بعد تھوڑی دیر بعد کبھی کبھار تو ایسا ہوتا ہے کہ کسی کا گریبان، کسی کا ہاتھ، لڑائی، جھگڑا، بکا، باقی یہ سارے مسائل پیش آتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ دینے والا ایک ہے اور ہر کوئی لینا چاہتا ہے. ایک دروازے کے بجائے دوسرا دروازہ بھی کھلوا دیجئے، ایک آدمی کو وہاں کھڑا کر دیجئے. اب کیا ہوگا؟ کچھ آوازیں کم ہو جائے گی، کچھ چلا پکار کم ہوگی، کچھ جھگڑے کم ہو جائیں گے. اب دو ہو گئے دینے والے، دو کی جگہ تیسرا دروازہ کھلوائیے، اب اور آوازیں کم، اور جھگڑے کم، اور لڑائیاں کم، اور گنجائش ہو تین کی جگہ چار کھلوا دیجئے، چار کی جگہ پانچ کھلوا دیجئے. آپ جتنے دروازے کھلواتے رہیں گے، یعنی جتنے دینے والے ہاتھ بڑھتے رہیں گے، اتنا ہی چلا پکار کم ہوگی، جھگڑے کم ہوں گے، اختلافات کم ہوں گے. یہی حساب ایک معاشرے اور سوسائٹی کا ہے. جس معاشرے میں لینے والے ہاتھ زیادہ ہوتے ہیں، اس معاشرے میں جھگڑے بھی ہوتے ہیں، لڑائیاں بھی ہوتی ہیں، اختلافات بھی ہوتے ہیں. لیکن جیسے جیسے دینے والے ہاتھ بڑھتے چلے جاتے ہیں، اختلافات ختم ہوتے ہیں، لڑائیاں ختم ہوتی دکھائی دیتی ہے. نہیں جانے گرام، تو جھگڑا ہمیشہ لے لینے کی بنا پر ہے، دے دینے کی بنا پر نہیں ہے. ہم اور آپ بھی ہمیشہ سے یہ کوشش کریں کہ ہمارا نام لینے والوں میں نہیں، دینے والوں میں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، میرے پاس 100 روپے کی صلاحیت نہیں، میں 10 روپیہ تو دے سکتا ہوں، تو 10 روپیہ دے کر ہی میں اپنا نام شریک کروا لوں، لیکن میرا نام لینے والوں میں نہیں، دینے والوں میں ہونا چاہیے. تو جب بھی بات دینے کی ہوگی، جھگڑا کبھی نہیں ہوگا. خیر، بہت سخت مرحلہ ہے. امام علی نے وہ درہم لیے اور جناب مقداد کے حوالے کر دیے، کہ جاؤ مقداد اپنے بچوں کی غذا فراہم کرو. جناب مقداد تو خوش ہو گئے، خوشی خوشی بازار چلے گئے. لیکن روایت کے جملے ہیں، کوئی علی کے دل سے پوچھتا کہ علی پر کیا گزر رہی تھی. یہاں تک عربی میں جملہ ہے کہ مولا قدم اٹھا کر سوچتے تھے کہ اس قدم کو رکھا کہاں جائے، گھر کی طرف لے جایا جائے یا پھر سے مارکیٹ میں کسی اور کی دکان تلاش کی جائے. گھر جائے تو کس منہ سے جائے، قرض لے تو کس سے لے. منٹوں میں مولا نے فیصلہ کیا، اور تاریخ کہتی ہے امام علی کے قدم مسجد نبوی کی طرف بڑھ گئے، اور مولا مسجد نبوی تشریف فرما ہو گئے. میں نے کہا زوال کا وقت تو تھا ہی، مولا کچھ مستحبات میں مشغول ہو گئے، اور جب کچھ مستحبات کو مولا انجام دے چکے تو وقت ظہر آ گیا. مؤذن نے اذان کہی، رسول مقبول مسجد میں تشریف لائے، مجمع نے رسول کی اقتداء میں نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد جب نوبت مصحفے تک آن پہنچی، جیسے ہی امام علی کے ہاتھ رسالت مآب کے ہاتھوں میں پہنچے، رسول نے کہا علی کہ آج کے دن مجھے اپنا مہمان بناؤ گے. ہے نہیں امتحان جانے گرامی، وہ علی جو گھر سے بچوں کو روتا دیکھ کر آ رہے ہیں، بنت رسول کے کلمہ سن کے آ رہے ہیں، کہ آج تیسرا دن نمودار ہو گیا، میرے بچوں نے صحیح سے کھانا نہیں کھایا. اس علی سے رسول کا سوال ہے، یا علی کیا آج کے دن مجھے اپنے گھر مہمان رکھو گے؟ علی ہاں کہہ دے تو گھر لے جا کر کھلائے کیا، نہ کہہ دے تو لکھنے والے تو ویسے ہی بیٹھے ہوئے تھے، جو علی نے نہیں کیا وہ لکھ ڈالا، اور اگر علی نہ کہہ دیتے تو پتہ نہیں کیا کیا لکھ دیتے کہ شان رسالت میں گستاخی کر دی.
اللہ کا رسول مہمان بننا چاہتا تھا، مہمان تک نہیں بنایا، ہے نہیں؟ کتنی باتیں آج جھوٹی جھوٹی منسوخ کر دی گئی ہے، نہیں کیا تو لکھ دی گئی، منع کر دیتے تو کیا ہوتا؟ علی ہاں کہے تو مسئلہ، نہ کہے تو مسئلہ، کرے تو کیا کرے؟ ہزاروں سلام ہو امیر کائنات کی ہمتوں پر کہ یا رسول اللہ بسم اللہ بسم اللہ لے کر چلے. اس سے پہلے کہ رسول اللہ مسجد سے باہر نکلتے، اگرچہ کیا آپ اگر غور کریں گے تو شہزادی کا گھر اور مسجد نبوی کو زیادہ دور نہیں ہے، لیکن یہ بات اس لیے پیش کر رہا ہوں کسی کے ذہن میں ایسا نہ ہے کہ گھر اتنا قریب تھا، اتنے سارے معاملات درمیان میں کیسے ہو گئے. ایک مولانا مجلس پڑھ کے یہاں سے وہاں پہنچتے ہیں نا، ملنے والے، سوال کرنے والے، پوچھنے والے، آفس تک جانا ہے تو دو پانچ منٹ لگ جاتے ہیں، نہیں لگتے؟ نہیں لگتے. چاہے کہ رسول اللہ نکل رہے ہو مسجد سے تو لوگ اپنی مشکلات بھی رکھتے تھے، اپنے سوالات بھی پوچھتے تھے، مصافحہ بھی کرتے تھے. رسول اس شان سے امام علی کے گھر چلے، ادھر کسی نے شہزادی کو اطلاع دے دی کہ آج تمہارا بابا تمہارے گھر مہمان آ رہا ہے. جس کیا کہنے تھے، شہزادی حجرہ عبادت میں چلی گئی. کچھ ہی دیر بعد اللہ کا رسول درے فاطمہ پر پہنچا، دق الباب، ڈور بیل بجائی. آج کے زمانے میں شہزادی نرواز پیچھے سے کون کا، فاطمہ تیرا بابا آیا ہے. شہزادی نے دروازے کو کھولا، رسول نے سلام کیا، السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، السلام علیکم یا موضع، السلام علیکم اہل بیت النبوہ مادر الرسالہ، السلام علیکم یا مختلف الملائکہ. اور جب سلام کر چکے تو ایک مرتبہ شہزادی سے رسول کہتے، بیٹی فاطمہ، علی آج مجھے تمہارے گھر مہمان لے کر آئے ہیں. کوئی امام علی کے دل سے پوچھتا؟ مولا نے نگاہیں جھکا لی، شہزادی کی نگاہیں امیر کائنات پر اور مولا کی نگاہیں زمین پر. کہا ٹھیک ہے بابا، خوشی ہوئی آپ تشریف لے آئے، اس سے اچھی کیا بات تھی کہ آپ ہمارے گھر تشریف لے آئے، بسم اللہ تشریف رکھیے. رسول مقبول بیٹھ گئے. شہزادی سوال کرتی ہے، بابا دسترخوان لگا دوں یا کچھ دیر بعد لیں گے کھانا؟ ادھر امام علی ہے، ماجرا کیا ہے؟ کہ بیٹی وقت تو ہو چلا ہے، دسترخوان کیوں؟ شہزادی نے حجرے میں گئی، دسترخوان لایا، دسترخوان لگایا. صرف دسترخوان ہی نہیں لگایا، دسترخوان پر پکوان سجا دیے. اب مولا کی حیرت کا اندازہ نہیں کہ معاملہ ہے کیا، مسائل ہو کیا رہے. کہا یا رسول اللہ بسم اللہ، رسول نے بسم اللہ کیا، پہلا لقمہ دہنے مبارک میں رکھا، رکھ کر کہتے یا علی بڑی محنتوں کی غذا معلوم ہوتی ہے، بڑی لذیذ غذا ہے. آج کا زمانہ کیا ہے پتہ ہے؟ لوگ اپنی تعریف کروانے کے لیے پیسہ دے کر تعریف کرواتے ہیں، ہے نہیں؟ اگر نام چھپوانا ہو کہیں، اب یہ دیکھیے محرم چل رہا ہے، بہت آسان سی بات ہے، جلوس ہوگی، شبداریاں ہوگی، تو بعض لوگوں کے نام جو ہے پوسٹر میں ہوتے ہیں کہ بھائی مہمان خصوصی ہے، فلا فلا صاحب ہے. ایک سال ان کا نام پوسٹر سے نکال دیجئے، اس سال جلوس میں کچھ نہیں ملنے والا، ہے نہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ ہم اپنے نام کا شہرا چاہتے ہیں. ہم اذان گرامی واقعی نے میرا موضوع نہیں ورنہ پیش کرتا کہ کل جو مقصد حسینی نہیں تھا، آج انہی باتوں کو مجالس کے نام پر، امام حسین کے نام پر مجالس میں داخل کر دیا گیا ہے. پہلا جملہ امام حسین کا اس خط کا آپ کو یاد ہوگا جو آپ نے اپنے بھائی محمد حنفیہ کے نام لکھا تھا، انی لم اخرج اشرا ولا بترا، میرا خروج میرا نکلنا اس لیے نہیں ہے کہ میں کسی قسم کی شہرت چاہتا ہوں، پبلک سٹی نہیں چاہتا. کل امام حسین پبلک سٹی نہیں چاہتے تھے، شہرت نہیں چاہتے تھے، لیکن آج افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم نام حسین پر اپنے آپ کی شہرت چاہتے ہیں. یہ تو ایک جملہ ہے، اس طریقے کے چاروں لفظ، اشراؤں، بتراؤں، ظالموں، ولا مفسدہ، چار لفظ ہیں، اور چاروں لفظ جو کل مقصد حسینی میں شامل نہیں تھی، کسی نہ کسی طریقے سے عزائے حسینی میں شامل کر دی گئی ہے. فساد، ظلم، شہرت، سب آپ کو عزاداری میں دیکھنے مل جائے گا. نتیجہ کیا ہے؟ عزاداری کے وہ فائدے نہیں ہو پا رہے جو فائدے عزاداری سے پہنچنے چاہیے تھے.
خیر موضوع نہیں ہے, بات کہیں اور چلی جائے گی. ایک مرتبہ شہزادی نے دسترخوان لگایا, غذائیں تیار ہو گئی, رسول نے لقمہ اٹھایا, اٹھا کے کہتے یا علی بڑی محنتوں کی غذا معلوم ہوتی ہے. بھائی فری میں تعریف ہو رہی تھی, خاموش بیٹھ جاتے, اس سے اچھا کیا ہوتا, لوگ پیسے دے کے تعریفیں کرواتے ہیں, مولا کی فری میں ہو رہی تھی, مولا خاموش رہ جاتے. لیکن علی کی غیرتوں نے گوارا نہیں کیا. امام علی کہتے ہیں یا رسول اللہ اس غذا کے لانے میں, اس غذا کے پکوانے میں علی کا کوئی رول نہیں ہے, اپنی بیٹی سے پوچھئے یہ غذا کہاں سے لائی ہے, اتنی لذیذ کیوں کر ہے. علی کی غیرتوں نے جھوٹی تعریفیں بھی برداشت نہیں کی. ہزاروں سلاموں صدیقہ طاہرہ کی ذات پر, زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھا دیا. ایک مرتبہ کہتی ہے بابا اصل مسئلہ یہ ہے کہ علی آج بازار گئے تھے اور چند درہم کسی سے قرض لیے تاکہ اپنے بچوں کی غذا فراہم کر لیں, لیکن درمیان راہ میں کسی کو بھوکا پایا تو وہ درہم اس شخص کے حوالے کر دیے. علی کی یہ ادا خدا کو اتنی پسند آئی, اتنی پسند آئی کہ پروردگار عالم نے اس کے عوض میں جنت سے کھانے بھیج دیے. عزیزان گرامی, ایک مرتبہ مولا کائنات نے شہزادی کو دیکھا, دیکھ کر کہتے فاطمہ یہ پتہ تمہیں کیسے چلا. ایک مرتبہ شہزادی کہتی ہے یا علی جب مجھے اس بات کا علم ہوا کہ میرا بابا میرے گھر مہمان آ رہا ہے, میں مصلی عبادت میں گئی, حجرہ عبادت میں مصلی کو بچھایا, دو رکعت نماز پڑھی, بارگاہ خداوندی میں ہاتھوں کو اٹھایا, اٹھا کر کہا پروردگارا آج تیرا حبیب میرے گھر مہمان آ رہا ہے, اگر تو ہماری لاج رکھنا چاہتا ہے میں دیکھنا چاہتی ہوں میرا مقام تیری نگاہ میں کتنا ہے, علی کا مقام کتنا ہے, حسن حسین کی اہمیت کتنی ہے. خدایا اگر ہماری عزت رکھنا چاہتا ہے تو کوئی ایسا انتظام کر دے کہ جس سے میری شوہر کی عزتیں محفوظ رہ جائے. دعائی کلمات ختم نہ ہوئے تھے, جنت سے پکوان آ گئے, دینے والا جاتے جاتے یہ بھی کہہ گیا ہے کہ علی پیسہ لے کر چلے تو تھے کہ غذائیں فراہم کرتے, درمیانی راہ میں اپنے نفس پر کسی اور کے نفس کو ترجیح دے دی. اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ خدا نے جنت سے کھانے بھیج دیے. تو یہ کھانے شہزادی کی دعا سے زمین تک آ گئے یا علی کی قربانیوں کی بنا پر زمین پر آ گئے. لیکن ایک جملہ ضرور کہوں گا, آج بہترین موقع تھا شہزادی کے لیے کہ بارگاہ رسالت میں شکایت کر دیتی, بابا کس جگہ شادی کروا دی, جہاں بھوکا رہنا پڑ رہا ہے, جہاں فاقے کرنے پڑ رہے, کر سکتی تھی نہیں کر سکتی تھی. لیکن شہزادی نے شکایتیں نہیں کی, شوہر کی عزت کی پاسداری کر کے زوجہ اور شوہر کو زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھا دیا کہ زوجہ اور شوہر ایک دوسرے کا لباس ہوا کرتے ہیں. یاد رکھنا ایک دوسرے کی شکایتیں نہیں کی جاتی, ایک دوسرے کی عزتوں کو محفوظ بنایا جاتا ہے. اپنے باپ سے شکایت نہیں کی دور غیر تو دوسری بات, کسی شوہر کو یا کسی زوجہ کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر کی عزت یوں ناموس کو یوں برباد کرے, یا کسی شوہر کو یہ حق نہیں ہے کہ اپنے زوجہ کی یوں برائی کسی کے سامنے کرے. بلکہ زندگی اس وقت خوشگوار بنتی ہے جب دونوں ایک دوسرے کی عزت کا خیال رکھے. دونوں کی حیثیت ایک دوسرے کے لباس کی حیثیت ہے, اگر میں اپنے بدن سے لباس ہٹاؤں تو میرا ہی بدن عزیزان گرامی کھلا ہوگا, کسی اور کا ہونے والا نہیں ہے. تو شہزادی در سے دیا, لیکن گفتگو یہاں تک اس لیے پہنچا دیا ہے تاکہ خدمتوں کو پیش کر سکوں. آپ یقین مانیے یہاں سے یہ بات طے ہو گئی کہ شہزادی اگر دربار میں گئی تھی تو اس لیے نہیں گئی تھی کہ باغ فدق کا مطالبہ کر لے. اس فاطمہ کو فدق کی کیا ضرورت تھی جس فاطمہ کی دو رکعت نماز پر جنت سے کھانے بھیج دیے جائے. عزیزان گرامی شہزادی تو اس لیے گئی تھی تاکہ غاصبوں کے چہرے پہچنوا دیے جائے, تم جسے سب کچھ سمجھ رہے ہو یہ لٹیرے ہیں, یہ غاصب ہے, کسی کا حق غصب کر کے بیٹھے ہوئے ہیں.
اور یہیں سے بات آپ کی خدمت میں پیش کروں, لیکن چار جملے شاعر کے بھی سن لیجئے. شاعر کہتا ہے, سن لو اے باغ فدق لوٹ کے کھانے والوں, سن لو اے باغ فدق لوٹ کے کھانے والوں, دونوں عالم میں نہ تم لوگوں کا گھاٹا ہوتا اور بھیک میں بنت نبی باغ فدق دے دیتی ہاتھ پھیلا کے جو تہذیب سے مانگا ہوتا. بھیک میں بنت نبی باغ فدق دے دیتی ہاتھ پھیلا کے جو تہذیب سے مانگا ہوتا. اذان گرامی, تاریخ کہتی ہے کتنی جنگیں ایسی ہے جسے امام علی نے فتح کر دی, اور فتح کرنے کے بعد مال غنیمت سب کو برابر سے ملا, اور ہر جنگ میں رسول اللہ زیادہ مال غنیمت دیتے تھے, اس لیے کہ علی فاتح جنگ ہوا کرتے تھے. لیکن تاریخ کہتی ہے کوئی جنگ ایسی نہیں ہے جس کا مال غنیمت علی کے گھر تک پہنچ گیا ہو. کمال یہ نہیں ہے کہ علی مال غنیمت گھر لے کر نہیں آئے, کمال یہ ہے کہ فاطمہ عورت ہونے کے باوجود کبھی یہ سوال نہیں کرتی کہ علی کیا بابا نے تمہیں تمہارا حصہ نہیں دیا. جب آدمی دوسروں کے پاس کوئی چیز دیکھتا ہے نا تو اس کے اندر یہ بات پیدا ہوتی ہے, کاش میرے پاس بھی ہوتا. لوگ اتنا اتنا مال غنیمت لے کر آتے تھے, شہزادی کو پتا تو چلتا ہی ہوگا نا کہ فلاں کیا اتنا مال غنیمت آیا, فلاں کو اتنا سونا ملا, فلاں کو اتنی چیزیں ملی, لیکن کبھی مڑ کر یہ سوال تک نہیں کیا کہ علی کیا تمہیں حصہ نہیں ملا, کیا تمہارے حصے میں کچھ نہیں آیا. شہزادی نے پوری زندگی کبھی یہ سوال نہیں کیا. تو شہزادی وہ شہزادی ہے جو امام علی کے کاموں میں برابر کی شریک تھی. شہزادی جانتی تھی علی رائے خدا میں خرچ کرنے کے عادی ہے, لہذا کبھی سوال تک نہیں کیا. تو جو فاطمہ دو رکعت نماز پڑھ کے جنت سے کھانے منگوا لے, اس فاطمہ کو فدق کی ضرورت کیا تھی. بلکہ شہزادی دربار تک اس لیے گئی تھی تاکہ غاصبوں کے چہرے پہچانوا دیے جائے, لٹیروں کی حقیقت سامنے آ جائے کہ جنہیں تم سب کچھ سمجھ رہے ہو یہ در حقیقت غاصب ہے, یہ در حقیقت لٹیرے ہیں. اور یہیں سے بات کل آگے بڑھے گی کہ یہ اصل خدمت شہزادی نے جو خدمت کی وہ خدمت خدمت ولایت تھی, خدمت خدمت دین تھی. شہزادی مطالبہ فدق کے لیے نہیں گئی تھی, محافظہ ولایت بن کے گئی تھی, علی کی ولایت کی حفاظت کرنا چاہتی تھی تاکہ ولایت محفوظ ہوگی تو دین اسلام محفوظ ہو کے رہ جائے گا. یہاں سے وہ دو تین تذکرے کل آپ کی خدمت میں پیش کروں گا کہ شہزادی نے کس طریقے سے ولایت کا دفاع کیا, اور گویا ولایت کا دفاع نہیں کیا شیراز اسلام کا دفاع کیا, دین اسلام کو بچا لیا. جان گرامی, اگر شہزادی کی قربانیاں ہونا ہوتی تو دین اسلام کبھی باقی نہیں رہ سکتا تھا. اور یہ ابتدا سے میں کہتا چلا رہا ہوں, اگر اسلام کو سوارا ہے رسول نے تو ساتھ میں جناب خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہ نے قربانیاں پیش کی ہے. امام علی نے سہارا دیا تو امام علی کا سہارا شہزادی فاطمہ زہرا بنی ہے, اور اگر امام حسین نے خون دے کر اسلام کو زندگی دی تو پھر جناب زینب نے مقصد حسین کو زندگی عطا کی ہے. یعنی جہاں مردوں کا ہاتھ ہے اسلام کے تحفظ میں, وہاں برابر سے عورتیں بھی برابر کی شریک ہیں. یہی وجہ ہے ہر قدم پر شہزادی زینب امام حسین کے ساتھ ساتھ کھڑی تھی. عصر عاشور تک امام حسین کا ساتھ دیا, اور بعد عاشور امام سجاد کا ساتھ دیتی رہی. یہی وجہ ہے جب امام حسین نے 28 رجب المرجب سن 60 ہجری میں مدینہ کو چھوڑا, 3 شعبان المعظم سن 60 ہجری کو مکہ مکرمہ میں پہنچے, اور 8 ذی الحرام سن 60 ہجری میں مکہ مکرمہ کو الوداع کیا, اور 2 محرم الحرام کو سن 61 ہجری میں امام حسین وارد کربلا ہو گئے. کیا لکھتے ہیں مقاتل, جب امام حسین کا رہوار آگے نہ بڑھا تو بسا مقاتل نے لکھا, امام حسین نے اپنے جانور کو تبدیل کیا. جب 2-3 جانور تبدیل کر چکے اور کسی نے اپنے قدم آگے نہ بڑھائے تو امام حسین نے کہا, ذرا آس پاس والوں کو تو بلانا. ادھر امام حسین نے بلانا بھیجا, ادھر بہن زینب کی آواز آئی, بھیا حسین میرا دل بڑا گھبرا رہا ہے. خیریت تو ہے, امام حسین نے کہا بہن انتظار کرو,
خیریت خود ہی پتہ چل جائے گی. تاریخ کہتی ہے آس پاس میں قبیلہ بنی اسد کے لوگ رہا کرتے تھے, قبیلہ بنی اسد والوں کو بلایا. جب قبیلہ بنی اسد والے آ گئے, امام حسین نے سوال کیا, اے قبیلہ بنی اسد کے لوگوں, یہ بتاؤ اس زمین کو کیا کہا جاتا ہے؟ کسی نے کہا مولا اس زمین کو غازریہ کہا جاتا ہے, کسی نے کہا مولا اس زمین کو شط فرات کہا جاتا ہے, کسی نے کہا مولا اس زمین کو نینوا کہا جاتا ہے. حسین جب یہ نام سن چکے تو ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ اس زمین کا کوئی اور بھی نام ہے. ایک نئی سی آواز آئی, آواز کہتی ہے آقا اس زمین کو کرب و بلا بھی کہتے ہیں. کربلا کا نام سنا, شہزادی زینب کا دل دہلا, آواز دے کہتے بھیا کیا یہ وہی زمین ہے جس میں میرے گود کے پیارے ایڑیاں رگڑتے ہوئے اپنی جان دے دیں گے. ارباب عزا امام حسین نے قبیلہ بنی اسد والوں سے کہا قبیلہ بنی اسد والوں میں یہ زمین تم سے خریدنا چاہتا ہوں. امام حسین نے چند درہم میں اس زمین کربلا کو خرید لیا, اور خریدنے کے بعد کہتے ہیں اے بنی اسد کے لوگوں حسین یہ زمین تمہیں ہبہ کیے دیتا ہے, تمہیں تحفے میں دیے دیتا ہے, لیکن اس کے عوض میں حسین کی تین وصیتیں ہیں, اسے پورا کر لینا. کہ مولا کیسی وصیتیں؟ ایک مرتبہ امام حسین کہتے یاد رکھو جب بھی میرا کوئی زائر کربلا مولا تشریف لائے اور میرے قبر کا نشان ڈھونڈ رہا ہو تو خدا را حسین پر احسان کرنا, اس کے زائر کو قبر کا نشان ضرور بتا دینا. اس کے بعد امام حسین کہتے ہیں یاد رکھنا کریم ابن کریم امام حسین خود تو جا رہے ہیں اپنے چاہنے والوں کا, اپنے زائروں کا انتظام کر کے جا رہے ہیں. اگلی وصیت جانتے ہیں امام حسین نے کیا کی؟ اے قبیلہ بنی اسد کے لوگوں جب بھی حسین کا کوئی زائر کربلا محلہ آئے تو اسے حسین کا 3 دن تک مہمان رکھنا. ارباب عزا آج بھی آپ کربلا محلہ جاتے ہیں نا, عاشور میں کچھ لوگ جائیں گے, کچھ لوگ اربعین میں کربلا جائیں گے, آپ دیکھیں تو صحیح لوگوں کا جمع غفیر ہے, نہ غذائے کم پڑتی ہے, نہ پانی کی کمی ہے, نہ زمین کی کمی ہے. اتنا بڑا مجمع, ساری چیزوں کی سہولتیں, حکومت کے بس کی بات نہیں ہے. بس اتنا کہہ لیا جائے کہ حسین کی وصیت کا اثر ہے کہ اعجازانہ طور پر اتنی غذائیں فراہم ہو رہی ہے کہ کوئی مہمان حسین بغیر غذا کھائے بغیر پانی پیئے واپس نہ چلا جائے. عزیزان گرامی امام حسین نے کہا میری دوسری وصیت یہ ہے کہ جب بھی میرا کوئی زائر آئے تو اسے حسین کا 3 دن تک مہمان رکھنا. ارباب عزا اس کے بعد وصیتیں تمام نہیں ہوئی. امام حسین نے کہا میری آخری وصیت بھی سن لو. قبیلہ بنی اسد کے مردوں کو قریب بلایا, بلا کر کہتے ہیں بنی اسد کے مردوں جب دشمن اپنے لاشوں کو دفن کر کے چلے جائیں تو تم لوگ مقتل کی طرف آنا اور ہمارے لاشوں کو سرزمین کربلا کے حوالے کر دینا. اللہ اللہ حسین جاتے جاتے اپنی زمین کا انتظام کر کے جا رہے ہیں, اپنی قبر کے انتظامات کر کے جا رہے ہیں. اتنا کہہ کے خاموش نہیں ہوئے, ایک قبیلہ بنی اسد کی عورتوں کو بلایا, ایک قبیلہ بنی اسد کی عورتوں ذرا آگے آؤ, اگر تمہارے مرد دشمنوں کے ڈر کی بنا پر ہمارے لاشوں کو دفن کر سکے تو فرات کے کنارے پانی بھرنے کے بہانے چلے جانا اور تھوڑی تھوڑی کار لاشے حسین پہ ڈالنا تاکہ حسین کو خاک کربلا نصیب ہو جائے. جزاکم اللہ, اللہ آپ کو کسی غم میں نہ رلائے, مصائب تمام ہو گئے. آخری جملے سن لے, حسین کی مظلومیت کا تذکرہ, حسین کی بے کسی کا تذکرہ. ایک مرتبہ جب عورتوں سے کہہ چکے, ننے ننے بچوں کو قریب بلایا, سروں پہ ہاتھ رکھ کر اے قبیلہ بنی اسد کے بچوں سے امام حسین کہتے ہیں اے پیارے پیارے بچوں, اگر تمہارے ماں باپ دشمنوں کے ڈر سے ہمیں دفن نہ کر سکے تو کھیلتے کھیلتے مقتل میں چلے آنا, ایک ایک خاک مٹی لاش حسین پہ ڈالنا تاکہ حسین کا لاشا بے گور و کفن سرزمین کربلا پر پڑا نہ رہے.
الا لعنت الله على القوم الظالمين فيعلم الذين ظلموا ايام قلب ينقلبون